تمام مومنین مومنات سے التماس ہے کہ خان صاحب کی صحت و سلامتی سفر بے خطر کے لیے جتنا آپ کے ذہنوں میں خاندان زہرہ بلند ہے بلند سے بلند تر سالہ بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتیٰ تسکنہ الرزقات و تمتعہ فیہا طویلا الہی پورا شوب دور اچ مومنین دی محافظت فرما آمین. جڑے آمین نہیں آدے او انسان متکبر ہے اور تکبر اللہ کو پسند نہیں. نماز خالق دی ہے، پنج گانا نماز پڑھ کے بندہ اللہ کولو نہ منگے مالک دے سجدے دے منہ تے مار دیو میں دیون والا تو منگن والا. الہی جو پریشان حال ان پریشانیاں دور فرما آمین. جو مقروض ہیں قرض ادا فرما، جو پریشان حال ان پریشانیاں دور فرما. میرے واجب الاحترام بانیان سامعین دے مال و رزق وچ وسعت عطا فرما. اور بہت بڑی دعا ہے یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور اچ تاجیل فرما آمین. الہی ذکر دے صدقے سارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. سادات مرحومین جڑے دار فانی چلے گئے مومن مومنات مالک انہاں دے درجات بلند فرما آمین. بانیان دے مرحومین دے بلندی درجات وستے سورت فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد بارویں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر صلوات. ہارڈ ہے، ہارڈ نہیں ہونا چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جڑے
سلوات نو پہ پڑھ دے تو رتبہ آل محمد نالو زیادہ ہے تو وقت نہ پڑھو. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین رسول دی ذات الصلاۃ والسلام علی وزیره وخلیفته وابن امه علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی حلالی تے حرامی دی پہچان یا علی ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین ملعونین اما بعد فقط قال له تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون صلوات. اجازت ہے میں اپنا بیان شروع کروں. میرا پتر ہاتھ کھول لو. شاباش. مجلس سے ججیندا نہیں. کائنات دی اگر بہت بڑی کوئی درس گاہ ہے تو مجلس امام حسین. پتہ ہے وہ معرفت نہیں رہی, وہ خلوص نہیں رہا, چونکہ 99% اسی خود خوش آمدی, 110% تساں خوش آمدی. میں حق کھڑا تھا تانو دین دی گل سنن دی لوڑ نہیں پوندی, سانو پڑھنی نہیں پوندی جو سکو آندی نہیں. میری اکھ تک پاک ستا سننی میری مجبوری, میری مجبوری ہے. میں او پڑھنا یا قرآن ہو سی یا 14 دا فرمان ہو سی. قرآن مجید قیامت دی صبح تک زندہ و جاوید معجزہ ہے. ایک کئی بندے آیت سن کے نہ سیر مرین ہیں. رسول غدیر خوم تے فرمایا ہی میں دو گراں قدر چیزاں چھوڑ کے جا رہی ہیں, ایک اللہ دی کتاب ہے دوسرا اہل بیت ہے. اگر ان سے تمسک رکھا تو گمراہ نہیں ہوگی. میں ڈھیر سارے نوجوان تھے بزرگ لٹھی کھڑا چونکہ انہاں گھرچ قرآن ہی کوئی نہیں. ہاں میرے کو خوش آمد ہونی نہیں, بولی نہ بولی تیری مرضی دی گل ہے. تے جن دے دھونے سری ہویا نا تے میں حق پہ آدا او دی دھونے چو سریا میں اتھائی مجلس دے دوران کٹ کے ہوئے. بھائی میری آلے ہار چہرے تھے نا کیمرہ گھماویں سیدہ کل نیاز تو انہوں ڈھیر لے رہے تاکہ مشکوک تے گھبرائے ہوئے چہرے میں دیکھ گنا. اچھا بولی اچھا جڑ زبان رکھ دے حیدری. بندے نہیں بلیندے, کیوں نہیں بلیندے؟ پانی اچھ گھر رہے ذکر سنن آئے تو میں قرآن کھڑا پڑھ دا.
رسول فرمائے دو گنا قدر چیز ہوں میں ڈردا کھڑا بھی لمبا پڑھا تو میرے بزرگ وہ ناراض نہ تھی میں تے پوری نہ پڑھا تو پھر سید گے ٹپڑ نہیں دیں دے چونکہ ابتدا ہے میں تھوڑا ماحول بنا لوا عزت والے چہرے تشریف فرماؤ بولو تو میں پھر تاکہ کوئی دنیاوی بات نہ کر میں تو آج واسطے آیا کھڑا نا میری مجبوری ہے میں آپ پڑھنا ہے میں ویگن کوئی نہیں کہنا ہونی جو میرا اپنا مجمع بولے سی وہ مخصوص ہوں جڑے بولے میں تواڈے کول نہیں لے کپڑے والے داد لینی وہ تھی نیازی دے دے ویندے نا تے میں ساری گھر لے ویندے قرآن اور اہل بیت فاضل شخصیت موجود ہیں تسنیہ دسی گئے سکلین ہم وزن جتنا قرآن وزنی اتنی ہی آل وزنی سلامت رہو سلام تسی گھبرا بیٹھے تے کیا اسی گمراہ اگر چھوڑ دیتا لفظ اوکھا ہے جی بابا جی جی ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اشرف کیا دعوا کرتا پہ میں پہاڑ سے نہ زیر ہوں مرے دارے دو کیا وہ تو برداشت کر کے بڑے وزن زیادہ ہے دین چچا گل سن دین تیری میری مرضی دا نہ نہیں آکھن والا نبی ہے ہاں قیاس کیتا ہائی ابو حنیفہ تے امام روک دیتا ہے اتھاؤں تو بیڑا سارا غرق ہو گئے گزارش بھی کر دا بھئی کائنات چ مرکز رسول مرکز خطیب ذاکر نہیں کون ہے مرکز اللہ کہیں دس ہے بولو رسول نے دین کہیں دس ہے رسول حدیث کہیں دیئے اپنی مرضی نال گناہگار نہ ہو میرے کسے دیکھو نہ میں مقصر نو جاننا نہ میں غالی نو جاننا جو قرآن آکھا ہے رسول پہ فرمائے دن انی تارکن فیکم السکلین کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی ما انت مسکتم بہما لن تزلو بعدی تسنیہ دسی گئے فاضل شخصی ہم وزن جتنا قرآن وزنی اتنی آل وزنی اور لفظ آکھا میں جس فرقے نال تعلق ہے کوئی مسلمان دا 73 فرقہ ہے جس نے آل چھوڑ دیتی او بھی گمراہ ہے جس قرآن چھوڑ دیتا او بھی گمراہ ہے اے بابا جی پتہ کہ خطیب گلنا چھوڑ میں دن او جی کتے کیڑیاں نماز پڑھیاں کتے اے خطیب بند لگ ایک سلوات پڑھو بابا دیکھو ایک شیر جنت دیتی رہی مجھے صدا میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہو اے شاعر دی گلے معصوم فرمائیں نا اوہ او کیڑی جنت ہے جا تو جنت نہیں ہے پتہ نہیں یار نیندر آ گئی ہے سید موجود ہیں فاضل شخصیت مولا فرمائے عالم دین بھی موجود ہیں فرمائے کربلا ضرور جانا تاکہ جنت کے راستوں سے واقف ہو سکو بابا جی اے تو آرہا نہیں اے کنا لوگ آئی تھے جملے کھڑ کے آنکھیں نہیں او کتے کیڑی ہیں نمازاں پڑھی ہیں اے دسو نماز کتے تے ہے یا بندے تے اگو
میں پہلا لفظ آکھے بندے خوش آمدی ٹھیک ہے اسا ہی خوش آمدی ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا بانی داڑی منائی کھڑا نماز کوئی نہیں پڑھی واجبات دا کوئی نہیں پتا سوٹا شوٹا لائی کھڑا ہے شراب دی بوتل گھوٹ شوٹ پیتی کھڑا ہے پرلے دا حق کھا دی کھڑا ہے اسا آکھے جی کیا بات ہے شوپر تے ہاتھ مار کے آدھا کھڑا ہے میں علی والا اسا روکے نہیں چکے ساڈے پلے آپ کو جنائی یاد رکھیں علی متقی دا امام ہے علی لوفر دا امام ہے ہی نہیں سارے بولو حیدری بندی یاد کتے کیڑی نماز کتا جنت لگا گیا اے کتے آ میں تو آخ دینا اے کتے آ تو اشرف مخلوق نے کتا بنائی ودا لعنت تیرے تے اشرف مخلوق انسان کتا ہی تسبیح کردا ہے اچھا او بندے کیڑے خوش ہوندے چونکہ جو کتے جیسا مزاج رکھتے میرا پیو سیدھیاں کریں دا تے میں سیدھیاں کروں بندے کثرت سے کتے جیسا مزاج رکھتے ہیں دلیل دے ماں کتا ساری رات بھونکسی پہرا دے سی صبح لے اے پتہ ہے میں دل آزاری واسطے نہیں میں چونکہ اصلاح ضروری ہے اسا تواری بیٹیاں اپنے ہتھاں نال کھانے پکا کے سکو دینی تے میں کوئی مفت کوئی نہ پڑک آیا کھڑا ڈھیر سارے پیسے سیدہ نیمنے رزق حلال کروں ممبر دی عظمت دی قسم ہے کتا صبح لے منہ لکا گئے ہن بندے 2 بجے تک جاگ دین تے پھر میرے خیال گل کوڑی ہے کیا بات ہے سلامت رہو تاری بڑی پذیرائی ملی او منہ لکا کے فار کتنا ہوتا یہ 4 پائی پہ سوتے ہیں وہ مٹی پہ سوتا ہے وہ اٹھ کے کہتا ہے تیرا لاکھ لاکھ احسان ہے مجھے کتا بنایا ہے مجھے بے نماز نہیں بنایا اٹھویں امام دا فرمان سنا وہ سرکار فرمایا ہماری محبت کے بھروسے پہ عمل سالے نہ چھوڑ دینا اور کہیں عمل کے گھمانڈ میں ہمیں نہ چھوڑ دینا امام حسین علیہ السلام دا فرمان سرکار فرمایا حق کہا کرو نہ بندے موت دے سکتے ہیں نہ بندے رزق روک سکتے ہیں اور ایک اور کڑوا جی ہے اے جڑے بندے یرکان شرکان ہوئے نا ایک اور تم میں نہیں ہوں دے کور تم میں ایک کٹ کے نتھالے رکھ کے تے پیر ویچ رکھ بے ساری مرض ختم ہوئے سی تے ایک کوڑی گھٹی کھڑا دے سائنا ای وقتی طور کوڑی ہے اثر ہی دا ٹھیک ہے میں نو ارمان راسی جڑے بندے دے ہاتھ نہ اٹھے بلوچ میں نڑے نوے تو پہلے ہیں زاکر میں پچھے بنا میں میں اس مندے کل آ کے اگلی 70 اسے کل سنسا معصوم پہ فرمائنن امام چہارم دا فرمانے کہ فرمایا نماز نہ پڑھ کے مومن کہلوانے والا اپنی نگاہ میں مومن رہ سکتا ہے ہماری نگاہ میں وہ مشرق ہے جنہیں ہاتھ لالا ہاتھ کھولی ہاتھ کھولی زمانے علی بادشاہ نو چھوڑ کے صرف علی نو نہیں چھوڑے مولا علی کو صرف بندیاں نہیں چھوڑے زمانے علم چھوڑ دیتا
زمانے صرف علی مولا نہیں چھوڑے او جی او جڑا جی غدیر خوم تے نا بازو بلند کر کے دسائی نا علی دا اے بازو صرف سنی سنائی گل ہے یا ان وکھایا رسول نے دین دین دہ وجے ابو ذر نو آکھیا سب تو سچے صحابی ابو ذر آزان دے انڈی دے دہ وجے جو آزان آوے تے پورا ٹھٹا سچے سی بھی غور کرے سنا ای کون پہ آتا ہے حی علی الفلاح حی علی خیر العمل او جتنا اجتماع او سارے غور چو گئے جو کوئی پیغام ہے جڑا رسول سرکار کول پوچھنا یا رسول اللہ ای صحرا ہے چھا چھا ہے کوئی نہ تے ضروری ہے قدیر تے ایڈی گرمی ہے ٹھہراونا فرمایا میری مجبوری ہے میں ٹردا جبریل ناکا دی مہار نپی کھڑا ہے او ونجن نہیں دیندا چونکہ آیت پڑھی ہم نا حق کو باطل میں نہ ملاؤ اور جان بوجھ کے حق کو نہ چھپاؤ یعنی جان بوجھ کے حق نو چھپائے تا تائی قرآن دی روح نال مجرم ہے باطل نو حق نال ملائے دنیا تے ڈھیر سارے معاملات ہیں جتھے حق نال زمانے باطل ملائے مثالاں زمانے علی دا حق چھپائے غدیر خوم تے اچھا رسول دے نا ترائے سمتا تے بہ گئے مرد پچھے رسول دے بہ گئے ہیں بی بی ہیں رسول فرمائے پلانا دا ممبر بھئی سلمان واسطے تخت بلکیس چشم زدن آصف بن برخیہ منگوا سکتا گئی رسول چاہنا تا ممبر جنتی چوئی لیکن اے زمانن بھولو منڈ آئی علی دے بغزت رسول فرمائے ایسا انوکھا ممبر بناو جڑا زمانے نو بھولے ہی تے پھر زمانہ ایسا ممبر بنا ہی نہ سکے پلانا دا ممبر بلکہ ہی آکھا چاہ ان سے پالان لیے تھے جن کا پتہ تھا یہ کبھی احد میں بھاگ جاتے ہیں جنو غدیر تے لطف ناوے نو اپنا بلڈ ٹیسٹ ون کرائے سب تو وڈی عید غدیر اچھا تقریباً 1,42,000 تک مختلف روایات صحابی بہ گئے یا رسول اللہ کتنا ران ہے فرمایا ترائے نہیں تھا ران یا رسول اللہ پانی کو نہیں فرمایا کونہ کھو دو چلو 1,25,000 بندہ آئی کونہ کھو دے لے یا رسول اللہ پانی کڑو ہے فرمایا میں اپنا لعاب پا چھوڑے نا کونہ تھی گیا مٹھا یا رسول اللہ تے کوئی کھانا مانا یا رسول اللہ کوئی کھانا مانا جڑے بندے ادھے پہ لے دے کیا بات ہے تواری بھائی تواری دھاک نکلی کھڑی ہے درجات بلندوں میں سارے گڑھ مراجے دے چاچا غلام باس دیندار وہاں دہی میں آئے ہم نا تے مچھیاں ساری ہیں ویک گئی ہیں تے نمانو مسلمان آمی تے باقی ساری ہیں ویک گئی ہیں تے پہیوں تو آ رہی ہیں کوئی نہیں تو سکے پریشان ہو
میں او مجلس پڑھیے تے بندے نہ بولے پورے 40 منٹ نہیں بولے میں آ کے جڑے نو پہ بولیں دے شالا آج تو انو سوانی مارے وڈے بولن میں کہ بندے کٹین دے ہن باہر جانا نہیں دیں دے تے مایوس پتا کیڑا باندھا جڑا کٹی کیا تا میں آدھا نا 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 نتیجے تک سادات مومنین مولا علی علیہ السلام دے اتمام اعلان واسطے رسول نے پلانا دا منبر او بندے بہ گئے ایک تو سوچنے لکو دک صحرا دوسرا پلانا دا منبر تیسرا کنواں پھر مٹھا اے پتہ ہے او اسے گالی چو گال ٹورین دا کھلا اے ایک میچ تو پورا مضمون پڑ گئے میں آکے چلو اسے جلیل او صحابی بہ گئے غور نال ویکھن والے رسول دا ایک صحابی رسول بڑا نفیس آواز وچ بولیندے ہیں ایک صحابی آئی ان پر جندی اچھی آواز آئی فرمایا جو یہاں میں کہتا رہوں نا تم اپنی آواز میں وہی جملے مقرر کر کے لوگوں تک پہنچاتے رہنا تاکہ کوئی یہ نہ کہے آنکھوں سے دیکھا تھا کانوں سے نہیں سنا بھئی تو کوئی آنکھے اکھی تو دھٹھا سے تے کنا تو کوئی نہ سنے جی میں کئی نہیں پہ سن دے اعلان کر اگے باندین رسول منبر تے تنہا توجہ منبر تے تنہا آج بندے بڑی توجہ نال ڈٹھا کیسا ہے تمام رسول کی تھا آج منبر تے دو بہ گئے پتہ نہیں کنانو آج ہی لطف نہیں پہ آندا چہرے ہیں تے رونا گھناؤ آج منبر تے کتنے بہ گئے دو بندے ویکھن والے ایک بول رہا ہے ایک ساتھ ہے پہلے کہتا تھا ایک نور کے دو حصے ہوئے ہیں ایک 17 کو آیا ہے ایک 13 کو آیا ہے آج دیکھ رہے ہیں وہی نور کے دو حصے آج پھر اکٹھے بیٹھے ہیں رسول نے خطبہ دے کے ان آخری کو روٹی شوٹی فرمایا میرے گھر دا خرچ وہ بندے ہیں ارکہ ماری ہیں عادت ہون دی ہے نا بندے ہیں دیر سارے مجمع چھون دی ہے ارکہ ماری روٹی ایسا نہ چلے ہوں میں عموماً اٹھے بندے پوچھ دے نا بندہ آ وجہ نا سائیں سلام علیہ پانی نہ چاکھا روٹی نہ چاکھا نہ پہلے کیتی کھڑا اور کمل مدی آدم چلو خیرے آکھ چل تیرے سیانے ہوں میں وہ سمجھ بہن وہ آدم نہیں خیر خیر میں سفر مانے وہ بندے بھانڈا نہیں کھلیں دے لیکن حق آکھ نہیں ہونا چاہیے انہاں کے سائیں کوئی روٹی شوٹی سادی نہ ہوئے فرمایا نہیں میں تارے مزاج جاننا کھانا میرے گھر دوسی یا رسول اللہ کوئی ضروری تو آجے تھے فرمایا نہیں حل جزا والحسان اللہ الحسان اسلام کی پہلی دعوت ذوال عشیرہ پہ اس کے بابا کا خرچہ تھا آج اس کی ولایت پہ میرے گھر کا خرچہ ہونا چاہیے سلامت رہو جنہ دے ہاتھ ہے اٹھے جنہ دے زبانیں بولی اچھا بازو بلد حیدری میں نتیجے تے آیا کھڑا خرچہ رسول فرمائے میری اٹھنی زبا کر دو پہلی دعوت پہ ایک ران کام آئی تھی یہاں اٹھنی کام آئی تھی رسول نے نا
ਇਹ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ। ਇਹ ਐਨ ਨਾ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੰਗਾ ਸਿਮਤਾਂ ਤੇ ਅਲੀ ਵਿਖਾਇਆ। ਅੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੁੱਲੀ ਭੌਂਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੁੱਲੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਭੌਂਕੇ। ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਕਿਵੇਂ ਆਖਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਜਾਹਲ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਲੀ ਦਾ ਹੀ ਪੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਇਵੇਂ ਨਾ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਠਰਦਾ ਜਿਸਲੇ ਆਖਾਂ ਮੁੱਲੀ ਵਜ਼ਨ ਢੇਰ ਜੀ ਅਲੀ ਦਾ ਕੱਦ ਛੋਟਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਕੱਦ ਬੜਾ। ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸ਼ਾਬੇ ਹਿਜਰਤ ਜਿਹੜੇ ਪੱਖੀ ਟੁਰਦਾ ਵੇਖ ਲਵੇ ਨਾ ਕਿ ਪੱਖੀ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕਿਆ ਇਵੇਂ ਨਾ ਸਿੱਖ ਬਲਾ। ਅਰਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਸਿਆਣੇ ਹਨ, ਪਿਰੰਦੇ ਦਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਪੜ ਖਿੰਦੇ ਹਨ ਖਾ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਜਾਂ ਜਾ ਰਹੇ। ਇਸ ਦੇ ਅੱਬੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੁੱਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਈ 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 ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਲਾਮ ਯਾ ਅਲੀ ਹੈ। ਚਾਦਰ ਰਸੂਲ ਦੀ, ਬਿਸਤਰ ਰਸੂਲ ਦਾ। ਹਾਂ ਚਲੋ ਕੋਈ ਲੰਬਾਈ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਤਾਂ ਆਵੇ ਆ ਨਾ। ਇਹ ਮੁੱਲੀ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ, ਕਿਥਾਈ ਵਧਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿਥਾਈ ਘਟਾ ਦਿੰਦਾ, ਕਿਥਾਈ ਉਮਰ ਘਟਾ ਦੇਣੀ ਕਿਥਾਈ ਉਮਰ। ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੀ 63 ਸਾਲ ਹੈ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦੀ 63 ਸਾਲ। ਬਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾ ਬੜਾ ਗਰੀਆ ਪਿੱਛੇ ਲਿਖਣ ਦਾ ਖਤਮ ਹੈ ਨਬੂਆ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਤੇ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਗਦੀਰ ਚੋਂ ਅਲੀ ਕੱਢ ਲਓ ਨਾ ਤਾਂ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਂਡੇ ਮੈਨੂੰ ਧੋਣਾ। ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਤੇ ਆਖਾਂ ਮਿਰਜ਼ਈ ਨਾ ਦੀਆਂ ਧੋਣਾ ਭਾਂਡੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਬਲ ਔਰੰਗ ਯਾਦ ਹੋ ਸੀ। ਸਾਡੀ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਸਹੀ ਦੱਸਿਆ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤਾਂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਰਬਵੇ ਵਾਲੇ ਹਾਂ 74 ਚ ਤੇ ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਰਜ਼ਈ ਹਾਥੀ ਕੰਡ ਤੇ ਰੱਖਣ ਡੇ ਮੈਂ ਚੁਕੇ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹਾਈ ਨਬੂਵਤ। ਮਸਲਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਬੜਾ ਰੋਲਾ ਪਿਆ, ਅਗਰ ਰਸੂਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਹੋਤੇ ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਹੋਤੇ। ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇਖੋ ਸਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਨਹੀਂ, ਹੱਕ ਆਖਣਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਤੇ ਤੋ ਯੇ ਨਬੀ ਹੋਤੇ ਯੇ ਕਿਆਸ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਰਸੂਲ ਸੇ ਬੇਟੇ ਲੈ ਲੀਏ ਥੇ, ਮੁਬਾਹਲਾ ਕੇ ਦਿਨ ਯੇ ਹਸਨੈਨ ਬੇਟੇ ਕਹਿਲਵਾਏ, ਅਗਰ ਵੋ ਹੋਤੇ ਤੋ ਫਿਰ ਵੋ ਨਬੀ ਹੋਤੇ। ਜਬ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਕੇ ਬੇਟੋ ਕੋ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਬਣਨੇ ਦੇਤਾ, ਆਮ ਕੋ ਕੈਸੇ ਨਬੀ ਬਣਨੇ ਦੇਤਾ। ਬੋਲੀ ਨੇ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਉੱਚਾ ਹੈਦਰੀ, ਯੇ ਕਿਆਸ ਹੈ। ਇਸੇ ਆੜੇ ਤਾਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਖਿਆ ਰਸੂਲ ਕੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕਾਫਿਰ ਤੇ ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਸੀ ਨਜਿਸ ਸੁਲਬ ਮੇਂ ਕਿਸੀ ਨਬੀ ਕਿਸੀ ਇਮਾਮ ਕਾ ਨੂਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾ। ਤਾਰੀਖ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਖੜਾ ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਖਤੜਾ, ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਪੜਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵਰਨਾ ਤਾਰੀਖ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਅੱਧਾ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਮੈਂ ਬਹਿ ਵੈਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਦਿਖਾਵਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖੂਨ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸ਼ਜਰੇ ਨੂੰ ਹੀ ਮਾਫ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਸੈਯਦ ਪਿਆ ਦਿਨ ਅਸਾਂ ਨਾਬਤੀਆਂ ਬੰਦੀਆਂ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸ਼ਜਰੇ ਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਫ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੀਏ ਵੀ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਆਖਰੀ ਉਹ ਡੂ ਬਿਰਾ ਜੰਮਿਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਈ ਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਹੀ ਅੰਗੂਠਾ ਤੇ ਉਹ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਹਾਸ਼ਮੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਉਮਈਆ ਬਣ ਗਏ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ।
ارض القرآن دے حوالے نال 720 قواف میم اس عام الفیل تو پہلے قواف میمن اس دور وچ وی سنی عالم ہاشمیاں دی سرداری لکھی ہے نہیں کئی نیندر پائے گئے کئی نیندر پائے گئے تے تاکہ رسول کول بستر ہی کوئی نہ میں نے گل علامہ ناصر دی چنگی لگی ہاں انہاں قبل مسیح انہاں کے بندے فیس بک تے لکھے اے نبی دے گھر دے برتن اکوڑی بوتھی والے اللہ قرآن پہ آتا نبی کے گھر کے برتن نہ دیکھنا تو بھی کھا رہے ہیں بے شرم نہ بن قرآن دا منکر پہ بڑھنا ہے قبلہ آیا تھے نا نبی کے گھر کے برتن نہ دیکھنا اچھا رسول نے علی دا بازو بلند کیتا کیا بات سوا اتنا بلند کیتا بغلان دی صبح دی اتھو تک جو بندی ہوئے تو سادی مارنا پوندا نا او سارے ویکھن علی نو سارے ان وکھا کے آخری بات تے آئے کھا اے او جڑا 74 چوہے نا مناظرہ ای نہ جے سگے سارے فرقیاں دے 72 فرقیاں دے مولوی ہیں مولوانے ملونٹے گردان اپڑ دیا سے نا تو چلو میں گردان بنا لیا سارے کٹھے ہوئے تو مناظرہ مرزائی جتنی نان دیں چونکہ انہوں پتہ ہائی ایا دن اگر کوئی ہوتا تو فلان ہوتا انہوں مولی اسماعیل مرحوم نے ساری کبنٹ گئی ساڑھ آئی جیسے لئے مولانا اسماعیل مرحوم گئے نا انہاں کہ بھائی ہمارا مناظرہ تم سے نہیں ہے تم چونکہ تمہارے پاس علی کی ولایت والی مہر ہے جہاں رسالت ختم ہوئی وہاں تم مانتے ہو غدیر پہ رسول نے کہہ دیا جو نور کے دو حصے تھے ایک چھپنے لگا ہے دوسرے کو ظاہر کر کے جا رہا ہے اب رسالت ختم ولایت شروع زمانے خدیر خومتے بندینوے جتنی نبی دی تبلیغ 63 سالہ وہ پچھلی خاموش ہے نا اسا نبی پہلے آئی 23 سال زمانہ پیاد تبلیغ ایرڈ ظاہری اعلان ہے نبی پہلے ہی آئی اجا آدم پانی اور مٹی دے درمیان آئی تے سرکار فرمائے میں نبی ہم جتنی نبی دی تبلیغ ہے کتھائیں بھی اللہ نے اے نہیں آکھیا کہ فعلن کر کے دکھا صرف علی دی ولایت فرمایا یا ایوہ الرسول بلک ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل علی زبانی نہیں دسنا بندیاں ڈھیر مکر بننا ہی علی فعلا دکھا پتہ بندیاں کیا آکھنا ہے پتہ نہیں اللہ دا نامی نڈینوے نام چو علی ہے نا میں نے آنکھ نائی پتہ نہیں کیڑے علی دی گل کی تھی اس دی یہ پتہ نہیں اگلے محلے چیئے ادھئیئے رسول نے بازو بلند کر کے فرمایا جن جن کا میں مولا تھا ماضی دسی گیا کن تو جن جن کا میں مولا تھا ان کا یہ علی مولا ہے یہ علی مولا ہے یہ علی مولا ہے میں پریشان ہوں نہ مندے علی نو نہیں مندے تو جیسے لئے حدیث پڑھی میں کہ خیر شکر ننے مننا تے شاللہ نہ منن ایک فرق واضح آگیا رسول فرمایا جن جن کا میں مولا تھا ان کا علی مولا ہے
میں کہ علی کو اسی نے مولا مانا ہے جس کا رسول مولا تھا. جس رسول غدیر مہنگی پئی 70 دن چ نبی نو کئی دفعہ زہر دتی. نبی اپنی وفات نال نہیں دنیا تو گئے, لائبریری قبلہ تواریاں چی کتب موجود ہو سا بسم اللہ جی. نبی نو زہر دتی گئی اوے بندیاں پیچھے نبی چھوڑ دتا. قرآن دی قسم میں بندیاں پیچھے نبی چھوڑ دتا, بندیاں پیچھے مرکز آئی رسول, رسول نو زمانے زہر دتی, زمانہ چپ. اچھا کیڑی مجبوری آئی, بھرو ہویا مدینہ. بھائی سوچو تو صحیح, 1.25 لاکھ بندہ چلو کم و بے 1.25 لاکھ تک تو ہے نا, اس تو کنہ ودھ ہی لکھا ہے. بھائی 1.25 لاکھ ہوئے تو چلو 15-20 ہزار بندے تو مدینے دے گئے اس رسول نال حج تھے. تے نبی تے جنازے 70 دن بعد کیڑا انقلاب آئے جو نبی تے جنازے تقریباً سائیں 7 بندن تقریباً زیادہ زیادہ 15 چکے صاحب مطالعہ ہستی بیٹھن, میں انہوں کو گواہی لئیے کم تو کم 7 زیادہ زیادہ 15. 95 دن بعد ایڈا انقلاب آ گیا جہاں دے احترام واسطے نبی اٹھ دا ان دے دروازے تے صحابی محمد دھینو زخمی کر کے ٹور گئے. کتب وچ موجود ہے دروازہ مسلمانا جلایا نبی دی دھی کو مارے. پھر انقلاب آیا علی بادشاہ دا زمانہ, امیر المومنین علی بادشاہ. میں جنہ نجف گیا نا سی تے میں پوچھا تھا نجف, میں کہ مولا دفن اتے طالب علم کھڑے ہیں نجف پڑھ دے ہیں اور جڑے درس خارج پڑھ دے ہیں انہاں کول میں پوچھے طلبا آئے نال رہنمائی واسطے انہاں کہ جدا مولا دفن حسنین کر کے نہ بابے کو تے گھر والا ہے تے دیاں پوچھے کدائی ساکوئیں بابے دی قبر تے رات دے پردے چ گھن ویسو. پتہ کیڑا مومن جڑا نہ روسی حسنین رو کے آکھیا بس ناراض نہ تھی وے اساں قبر دا نشان ہی مٹا چھوڑیا. او شیعہ سنی واجب الاحترام قبر دا نشان ہی کیوں؟ خطرہ سیدہ دے قبر کو بھی آئی, مولا نے 40 جگہ جڑا اعتبار میں آ رہا سنا کتھاں قبر ہے. سانات مومن علی نو چھپایا, پھر حسن امام او مظلوم ہے جہاں دے جنازے تے مرد نہیں عورت تیر مارن والی. جنازہ واپس والے امام حسین او غریب ہے جہاں دی لاش ترائے بھی دھوپتے پئی رہی. اور ایک وین پڑھنا چاہنا غیرت مندوں دھیاں نبی دیاں او غریبن جنہ کو 36 شہراں چ مارے نے کیڑا انقلاب ہے جن رسول مہر تے سوار کرائندا ہی جڑا سجدے دی حالت تے نانے دی پشتیا بیٹھا اون دا سر چونج نیزے تھے بھین بغیر برکے دے اور صرف بغیر برکے دے نہیں مسلمان علی دیاں دھیاں کو رسیاں پوائیاں. میں ویکھ رہا ہوں کنا دی ہائے نہیں نکلی مصائب خیرات میں ناراض ہی نہ تھیندا. فضائل وچ بلاونا میری ڈیوٹی آئی, مصائب تر دل وچ قبر امام حسین نے. بندے مسکراون تے زمانہ خرچ کردا, سائیں قوم رومن تے خرچ پہ کردی.
एक दुआ मंगो मालिक इन लोगों को इतना दे ए धियां भेणी रला के ऊं बाजार च गुजरे जिथे पुत्र नाल औखी लंगी है। जवानी है माणो जिंदगी उन माओ साइन दी बिस्मिल्लाह करो तो वसला रखे जी बिस्मिल्लाह करो सादात वगैरह सादात एक वैन करना चाहना ये दर्द खा गया ये दर्द नू 35 साल मेरा इमाम रुन्ना है केड़ा इमाम अली जैनुला बदी 35 साल रुन्ने लत्थे बुरुके चुके 17 तुस 5 मुहर्रम को सौन बैठे हो लेकिन जिक्र पुराना नहीं होता केड़ी 17 नहीं है अंदाज बदले होने मिट्टियां ते बह के रवण वाले मोमनो ए बह रोवे ना ते नाम चाहे ना एक दफा करबला त्राय दफा खेना हाय शाम हाय कर छोड़ी नियाज हुसैन शर्म करके न रोवे मौला दे सामने बंदा मुंह ते कपड़ा दे के रुना मौला फरमाए क्यों कपड़ा दे के रुना उस आके मौला शर्म आंदी आई मौला फरमाया तू शर्म करके रुना मैं बाजार च मां टुरदी निठी रोंदे बैठे बिल्कुल 3 या 4 मिनट मुंजर मदैनी इमाम को लुआ बैठा पुछस अदे मौला खून क्यों रोंदे हो फरमाए मेरी मर्जी हो जाइए अदे मौला इस मर्द नाम क्या है सैयद आदे गैरत जिन्ना हुण तक आए नहीं निकली लगी कि तू है सैयद आदे बाजा हाथ खोल दियो जेड़े बद्दी बैठे हो हाथ खोलो जेड़े मातमी बैठे हो उन्हां वास्ते 70 है किद्दू लगी है सैयदा दे बाजार इलाज नी कराया सैयदा दे कुछ मर्जा होनी जिन्हां दा दुनिया ते इलाज होंदे कुछ मर्जा होनी जिन्हां दा इलाज मौत होंदे थोड़ा आवाज ज्यादा करी मैं ओ गरीब जाए कब्र च रोणे आदे मौला मैं चंद मशवरे देना शाजी सैयद आदे केड़े मशवरे आदे मौला सुबह दे वेले तलाब दे किनारे ते लगा गया ठंडी आवाज चल सी मैं तजिगर को सकून मिले सैयद आदे ने साफ नहीं कीता मैं किवें दरिया दे किनारे ते वन्या मैं अखी नाल लिठाए मर दरिया ते मंगा ता एक खोट पानी है मैं पहले ही आखा अमीर बंदे दी हाय ना निकल सी गैरत बंदा तेरा अपना एक मियार है सुनन दा हैरान हो के ना सुनी आदे मौला चलो ओए एक और मशहूर है मौला दल केड़ा दे मौला कै कै वेले शाम दे वेले बाजार दे कै मोले च कुर्सी ते बैठा कर लोगा दी चैल कदमी देख रो क्या दे मैं किवे बाजार बाजे मां तुर दी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मालिक जजाए खैर दे वेखे गांबे नरो नहीं नौजवानों कुरान दी कसम है तारी तक नहीं पे गरीब दी गुरबत ते मेरा 22 साल दा तजर्बे चेहरा सोना लगदा ही बतूल दे पुत्र दे दुखां ते रोवण नाल तजर्बे बंदे आपणियां नूं रोंदे वधियां होवे इतने सोहणे नहीं लगदे हथ खड़ा करो जेड़े मातमी बैठे हो ढेर सारे मातमी हो लेकिन मातमी हो के तेरे वैन दी आवाज नहीं सुनी
میری ذاکری تے کوئی اثر نہیں پونا، میں وقتی ذاکر رہنے تے ازادار رہنے، ممبر دی قسم بیمار ٹریا کساب جانور زبا پیا کرنا، امام کو دیکھ کے جانور چھوڑ لینا، امام مٹی تے بہ کے آخنا شرط جان دے، یہ تو معیار ہے، یہ تو معیار ہے، شرط جان لے آخیا ہاں مولا جان لا سید آخ نہ دس، رون دے موقع گلے نے آخنا مولا جانور نو زبا کرو پانی پلاؤ، چھری دے دو جانور کو جانور نہ دیکھے، رو کیا کہنا بابا لوگ حیوانا نو پانی پلے دن، تو تسا ماری ستر قدم تے بھیڑ کھڑی آئی، سات قدم تے دھی کھڑی آئی، مولا دے نشا زبا دے کتنے طریقے، چار مکڑی کو پابند کراؤں دی زبا ہو گئی، مچھلی نو پانی تو باہر کڈو اون دی زبا ہو گئی، اٹ کو نہار کریں دے، جنہاں اٹ کو نہار ہوندا ڈٹھا انہاں نوں پتہ لگ سی، دو دھار والی چھری ای مقام تے گھپینن، دمبے باقی حیوان نوں گردن تے چھری چلینن، او واڑے والے امیر بندے دی ہائر نکل سی اس تو وڈی ستری کوئی نہیں، رو کیا کیا بابا تے کو لوگ چار طریقیاں نال کٹھے، ایویں کٹھلے جیویں اٹھ نہار کرین، بھلا انہیں غیرت مندوں میرے امام کو مسلمان زہر دیوائی، غیرت مندوں زہر دیوائی نے تڑپ دا ہویا جگر دے ٹکڑے باہر پیانن، میرے امام بچڑے کو سدائے آدھے بابا حکم کر فرمائے، خیال کرے میرا آخری ویل میں زخم تے پانی ہولے پاوے، تو زخم تو واقف ہے، جنہ چپ کر کے ستر سنیے میرے امام دیا پتنا اولاد، غیرت مندوں دھی اگاں ودھیے پیو دی گردن تے زخم ڈٹھس، ہائے نہ نکلی تیری اپنی مرضی ہے، میں سجاد دی غربت کھڑا پڑدا، غیرت مندوں پوچھیا نے آدیا نے کیا زخم ہے، میرے امام آدا جڑا توک پوایا نے، زخم آئی گردن دیا ہری نظر آدیا، غیرت مندوں بابے نو کفن پوائس، میت چمائس، جنازہ پڑھائس، جنت البقیت بابے دا میت رکھس، ڈٹھے تا بابے دا کفن خون رنگین ہوگی، ایک وین پڑھا چنا، ہاتھ کھول لے بیٹا، ہاتھ کھول لے جوانی مانے، ہاتھ کھول لے جے مات بھی بیٹھے تو وقت ایک دفعہ سینے تے ہاتھ مار کے آنکھ ہائے سجاد، مار چنا سینے تے ہاتھ مار کے متکبر نہ بن، ہائے سجاد رو دیتا ہے کیڑی گل آئی، سجاد میت پتر روندا کھڑے تا ودے رونے، اے او مظلوم دا میت ہے جلی کھا گئی شام جوانی ہے، نہیں میں دے دا کھڑا، میرے تے کوئی اثر نہیں پونا، ٹکے دے کوئی نہیں پونا، تو آنکھ فیل پڑ گئی ہے، میں تیری آنکھ کھڑا دے دا، تیرے کول سجاد واسطے یہاں سکو ہے نہیں، پتہ نہیں تو مجلس سچ کے کرنا ہے، اے او مظلوم دا میت ہے جیندی کھا گئی شام جوانی ہے، نہیں پڑھدا رہا سا جے تک مومن توجہ نہ ہو سی، غیرت مندوں پتر پوچھے
आदे बाबा क्यों पिया रोने इतने ढेर रोवन दी वजह दसा आदे के दसा आदे बाबा दस तो सही रोक पया दे मैं के दसा मैं दे सामने कातल अकबर दा मैं कुवेक के वल वाले हसदा मेरी यात्रा मामा सर लंगे हल बियामी पथरा दा वसदा जिवे चाहे मैयत सकीना ए तुहाडा म्यार आई ए म्यार आई बिस्मिल्लाह करा डूवैन अपने मोहतरम दे मिंबर हवाले करा आदे बाबा दूजी वजह क्या है बीबियां तुहाडे हिस्से दा वैन जिन्हां दियां छोटियां धीआं उन्हां दे वास्ते वैन जिन्हां दियां छोटियां भैणां मेरे इमाम द मैयत हल गई है रो के बचड़े नु की आखने आदे मेरी छोटी भैन सकीना को इन शिमर तमाचे मारे हल मैं वे दरिया रहे हाथ बंदी नीले थी गए रुख सारे हल उठी प्यू दी लाश तू झिड़का जा सुभान अल्लाह अल्लाह जजाए खैर देवे कहेगा मैं न रोवो आखरी वैन मिंबर पे छुड़े ना उम्मीद है औखी जाई सतरे सादात हाथ खड़ा करो जेड़े सैयद बैठे हो तुहानू अपनी दादी दी इज्जत वास्ते नाराज ना हो सो सत्तर औखी है आदे बाबा ढेर रोवण दी वजह दसा रोकिया दिन कह दसा मैं दे प्यू मजलूम दे सीने ते तू शिमर को बहदा देखे आ मेरी यात्रा मामा दर खैमे आते बेवस कुरलादा देखे आ हाथ शिमर बधाए मेरिया पुपिया मीन वसी आलम।